अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अतहर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल देख रहे हैं। आज के इस व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे पाकिस्तान से इराक की डंकी कैसे लगवाई जाती है। अगर आप लोगों ने उससे पहले मेरा यूट्यूब चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मेरे यूट्यूब चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए मज़ीद अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। देखेंगे पाकिस्तान की इस वक्त जो सूरत हाल है वो आप सबके सामने है, तो इसी वजह से लोग अपना अच्छे फ्यूचर के लिए, अच्छे मुस्तकबिल के लिए, अपने घर के मामलात को चलाने के लिए, अपने बीवी बच्चों का निज़ाम चलाने के लिए किसी अच्छे कंट्री में सेटल होने की कोशिश करते हैं। तो हमारे बहुत से पाकिस्तानी भाई गैर कानूनी तरीके से डंकी लगाकर जो पहले से इराक में मौजूद हैं और इराक में जाने के बाद जब वहाँ पे काम करते हैं तो उनको इराक में डॉलर्स में सैलरी मिलती है। तकरीबन $400 से लेकर 500 $550 डॉलर्स में इराक में आपको सैलरी मिलती है। तो पाकिस्तान के हालात ख़राब होने की वजह से जो पीछे हमारे भाई हैं, मोहल्लेदार हो गए, रिश्तेदार हो गए, अजीज़ व कारब हो गए, तो वो भी अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए, अपना रोज़गार कमाने के लिए वो भी पाकिस्तान से गैर कानूनी तरीके से इराक जाने की कोशिश करते हैं। लेकिन एजेंट लोग उनको कहते हैं कि हम आपको बाय रोड बस के ज़रिए आपके वीज़े के बेस पर आपको हम इराक वीज़े की बेस पर आपको पाकिस्तान से इराक भिजवा देंगे। और इराक भिजवाने का इस वक्त सन 2024 के इन आखिरी महीनों में एजेंट लोग जो आपसे पैसे लेते हैं वो तकरीबन 2,30,000 से लेकर 3,50,000 तक आपसे पाकिस्तान इराक पहुंचाने के पैसे मांगते हैं। पाकिस्तान के हालात ख़राब होने की वजह से अब अच्छे फ्यूचर के लिए, अपने घर को चलाने के लिए लोग रिस्क लेते हैं कि हम भी पाकिस्तान से इराक चले जाएं, और पैसे भी बहुत कम लगते हैं, पैसे बहुत ही मकबूल लगते हैं इराक जाने के लिए, और वो फिर पाकिस्तान से इराक जाने की कोशिश करते हैं। तो आज की इस व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे पाकिस्तान से ईरान बज़रिया बस कैसे सफ़र किया जाता है इराक जाने के लिए, ईरान से फिर बारस्ता इराक की डंकी कैसे लगवाई जाती है। तो अगर आप लोगों ने उससे पहले यार मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं आपके लिए अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। देखें कि इराक एक इस्लामी कंट्री है और उसमें जो सैलरी मिलती है वो आपको डॉलर्स में मिलती है। तो बहुत से पाकिस्तानी भाई फिर डॉलर्स को कमाने के लिए, डॉलर में सैलरी लेने के लिए इराक का इंतखाब करते हैं। अब हम बात करते हैं कि हम पाकिस्तान से बज़रिए बस इराक कैसे जा सकते हैं। देखिए कि इराक जाने के लिए सबसे पहले आपको किसी एजेंट की ज़रूरत होती है। एजेंट की ज़रूरत होती है, आप किसी एजेंट के साथ बात करते हैं इराक जाने के लिए। वो आपसे पैसों की डिमांड करता है 2,30,000 से लेकर 3 लाख तक, 3,50,000 तक इराक पहुंचाने तक आपके साथ बात करता है। जब वो आप इराक पहुंचाने के लिए वो सबसे पहले आपका पासपोर्ट मांगता है। पासपोर्ट लेने के बाद वो आपको ईरान का ज़ियारती वीज़ा लगवा कर देता है। ईरान का ज़ियारती वीज़ा लगवा कर देने के बाद वो आपको कहता है कि आप अपनी पॉकेट में 30 से 40,000 रुपये रख लें, आपको पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है रास्ते में। आपको ईरान का वीज़ा मिलने के बाद, ज़ियारती वीज़ा मिलने के बाद, अगर आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से ताल्लुक़ रखते हैं, गुजरावाला से हैं, गुजरात से हैं, मंडी बहावलदीन से हैं या दीगर शहरों से अगर आपका ताल्लुक़ है तो आपको ईरान जाने के लिए, इराक जाने के लिए सबसे पहले अपने शहर से कोयटा की तरफ रवाना होना होता है। जब आप कोयटा पहुंच जाते हैं, कोयटा पहुंचने के बाद कोयटा से एक बस जाती है तख्तान बॉर्डर की तरफ, यानी कि पाकिस्तान और ईरान बॉर्डर की तरफ। अब आप कोयटा पहुंच गए हैं। कोयटा से अब आपने पाकिस्तान ईरान बॉर्डर तक जाना होता है। अब पाकिस्तान से ईरान बॉर्डर तक जाने के लिए जो बस जाती है कोयटा से, आपने उसके ऊपर सवार होकर आपने तख्तान बॉर्डर चले जाना है। तख्तान बॉर्डर जाकर आपने अपनी इमिग्रेशन वगैरह पाकिस्तान की तरफ से और ईरान की तरफ से क्लियर कर आपने ईरान में एंटर हो जाना होता है। ईरान में एंटर होने के बाद आपने ईरान के पहले शहर ज़ैदान जाना होता है। ज़ैदान से फिर आपने सफ़र करते हुए मुख्तलिफ बसेस के ज़रिए ईरान के शहर, ईरान के कैपिटल सिटी तेहरान तक पहुंचना होता है। तेहरान पहुंचने के बाद आप लोगों ने अपने एजेंट के साथ रब्ता करना होता है।
جب آپ کا اپنے ایجنٹ کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، ایجنٹ پھر آپ کو ایران کے شہر کم شہر آنے کو بولتا ہے۔ آپ نے تہران سے پھر بس پکڑ کر یا بائی ٹیکسی تہران سے کم شہر جانا ہوتا ہے۔ تہران سے کم شہر کا جو راستہ ہے تقریباً 153 کلومیٹر ہے، تقریباً 2 سے 3 گھنٹے میں آپ تہران سے کم شہر پہنچ جاتے ہیں۔ کم شہر پہنچنے کے بعد آپ کو پھر ایجنٹ کا جو بندہ ہوتا ہے نا، وہ ارک شہر ہے ایران کا، ادھر بلاتا ہے۔ جب آپ ارک پہنچ جاتے ہیں پھر آپ کی گیم شروع ہوتی ہے، ڈنکی کا سفر شروع ہوتا ہے، آپ کی مشکلات کا سفر شروع ہوتا ہے عراق جانے کے لیے۔ جب آپ کم شہر سے ارک میں پہنچ جاتے ہیں نا، ارک پہنچنے کے بعد ایجنٹ کا جو بندہ ہوتا ہے جسے ہم عام الفاظ میں ڈنکر کہتے ہیں، ڈنکر آپ کو ریسیوڈ کرتا ہے۔ ڈنکر ریسیوڈ کرنے کے بعد آپ کو اپنے گھر میں 1 دن 2 دن قیام کرواتا ہے، یعنی سٹے کرواتا ہے۔ سٹے کروانے کے بعد ارک شہر سے پھر آپ کی ڈنکی کا آغاز ہوتا ہے، آپ کی ڈنکی کا جو سفر ہوتا ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے۔ ارک شہر سے پھر آپ کو ایران اور عراق بارڈر کی 0 لائن تک پہنچایا جاتا ہے۔ اب ارک شہر سے ایران اور عراق بارڈر کی جو 0 لائن ہے نا، یعنی سرحد ہے جسے بارڈر کہتے ہیں، ادھر تک پہنچنے کے لیے ارک سے پھر آپ کو صحرائی رستوں سے صحرائی رستوں میں ڈال کر صحرائی رستوں سے گزارتے ہوئے آپ کو سخت گرمی کی شدت کا سامنا کرتے ہوئے، سخت دھوپ کا سامنا کرتے ہوئے 4x4 ڈالا ہوتا ہے، جس کے اندر 30 سے 40 لڑکوں کو بٹھا کر غیر قانونی طریقے سے ڈنکی لگوانے کے لیے ایران سے عراق پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب یہ جو راستہ ہوتا ہے اتنا تکلیف دار ہوتا ہے، آپ کو 30 سے 40 لڑکوں کو اس 4x4 ڈالے کے اندر بٹھا کر لے جایا جاتا ہے غیر قانونی طریقے سے، آپ کی انسانی سمگلنگ عراق کی طرف کی جا رہی ہوتی ہے۔ اب اس صحرا کے اندر نہ دور دور تک آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی، دور دور تک کوئی نہ چرند نہ کوئی پرند نہ کوئی انسان، جہاں پہ اتنی شدت والی گرمی ہوتی ہے، جہاں پہ آپ کو پیاس کی قلت محسوس ہوتی ہے، آپ کو دور دور تک پانی نظر نہیں آتا، دور دور تک کوئی انسان نہیں اس صحرا میں نظر آتا۔ اس صحرا سے گزارتے ہوئے پھر آپ کو ایران اور عراق بارڈر کی 0 لائن پر پہنچایا جاتا ہے۔ ایران اور عراق کی 0 لائن پر پہنچنے کے بعد پھر آپ کو آپ کے ایجنٹ کا ڈنکر جو ہوتا ہے ایران اور عراق بارڈر کی جو سرحد ہے وہ کراس کروا کر آپ کو عراق انٹر کروایا جاتا ہے۔ اب جو عراق میں انٹر ہونے کے لیے، عراق میں داخل ہونے کے لیے غیر قانونی طریقے سے جو سرحد کراس کروائی جاتی ہے ایران اور عراق کی، وہ اتنی آسان نہیں ہوتی۔ آپ کو 5 سے 6 گھنٹوں میں پہاڑوں کے اوپر سے گزر کر برفانی پہاڑوں سے گزرتے ہوئے، اترتے ہوئے، چڑھائی کرواتے ہوئے، برفانی پہاڑوں کے اوپر چڑھ کر اتر کر آپ کو عراق میں انٹر کروایا جاتا ہے۔ عراق میں انٹر ہونے کے بعد پھر آپ کو عراقی ڈنکر لے کر عراق کے مختلف شہروں سے گزرتے ہوئے آپ کو بغداد شہر تک پہنچایا جاتا ہے۔ اس طریقے سے پھر آپ کو پاکستان سے پہلے خود بائی بس کا سفر کرتے ہوئے ایران پہنچنا ہوتا ہے۔ ایران سے پھر آپ کو زدان سے پھر آپ کو تہران پہنچنا ہوتا ہے۔ تہران پہنچنے کے بعد پھر آپ کا ڈنکر جو ہے، آپ کا ایجنٹ جو ہے، آپ کو کم شہر بلاتا ہے۔ کم سے پھر آپ کو ارک آنا ہوتا ہے۔ ارک سے پھر آپ کی غیر قانونی طریقے سے سمگلنگ کے ذریعے ڈنکی کا سفر سٹارٹ ہوتا ہے۔ یہ راستے اتنے آسان نہیں ہوتے جتنے کہ بتانے میں آپ کو آسان لگتے ہیں۔ جب بندہ ان رستوں پر نکلتا ہے، جب ان رستوں پہ جا کر تکلیفات اور مشکلات کا بندہ سامنا کرتا ہے، پھر پتہ لگتا ہے کہ ڈنکی کتنی آسان ہے اور کتنی مشکل۔ اگر آپ بارڈر کراس کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں تو آپ کو پھر ایران کی طرح دوبارہ ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ پاکستان سے عراق چلے جاتے ہیں، جو اس وقت سن 2024 میں عراق کنٹری کی صورتحال جا رہی ہے، کیونکہ پاکستانی عوام کا عراق کے اندر اس وقت بہت ہی زیادہ رجحان ہو چکا ہوا، بہت زیادہ پاکستانی عراق میں اس وقت مقیم ہے۔ جب وہ عراق میں اگر پاکستانی کام کرتے ہوئے پکڑے جائیں یا گھومتے پھرتے پکڑے جائیں تو انہیں فوراً ان سے
انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے گھومتے پھرتے ہوئے یا کام کرتے ہوئے عراق میں جو اس وقت صورتحال ہے نا، اگر آپ کام کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں یا گھومتے پھرتے پکڑے جاتے ہیں تو آپ کو فوراً گرفتار کیا جاتا ہے اور آپ کو بڑی رقم میں 1000 سے 1500 ڈالر تک جرمانہ کر آپ کو عراق سے بائی ایئر طریقے سے پاکستان ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ میرے بھائی جان، اگر آپ نے اپنا فیوچر بنانا ہے نا تو آپ کسی ایسے کنٹری میں جائیں جہاں کا آپ کو ورک پرمٹ ملے اور آپ لیگلی طور پر آزادانہ طور پر بغیر کسی ڈر کے خوف کے آسانی کے ساتھ گھوم پھر بھی سکیں اور اپنا روزگار بھی کما سکیں۔ آپ نے جہاں بھی جانا ہے آپ پاکستان سے لیگلی طور پر دوسرے کنٹری میں موو ہوں جس کے آپ کے پاس ورک پرمٹ، اقامہ، کفالت، ایمریٹس آئی ڈی ہوگی جیسے گلف میں استعمال ہوتی ہے، اس طرح کے ڈاکومنٹس ہوں تاکہ آپ آزادانہ طور پر بھی گھوم پھر سکیں اور اپنا اچھے طریقے سے روزگار بھی کما سکیں۔ دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔